ہاں تو بتا ہے وہ وینگوک. ہاں وینگوک کی میں بات کر رہا تھا کہ جیسے پیکاسو ہے, وینگوک ہے. وینگوک جو ہے نا ایک بہت ہی, دنیا ساری جانتی ہے, آپ بھی جانتے ہو کہ وہ بہت ہی لیجنڈ قسم کا جو ہے آرٹسٹ تھا, پینٹر. ہاں پینٹر تھا, سمجھے نا. تو اس کی لیٹسٹ فلم نکلی ہے وینگوک کے اوپر, آٹو بایوگرافی. بھائی اس بندے نے جو فلم بنائی ہے اس کے اوپر, وہ شخص جو ہے ڈائریکٹر جو ہے وہ ان علاقوں میں گیا اور وہاں سے اس نے اس کا پورا ریڈ کیا کہ وہ کیسا تھا, کیسے کھاتا تھا, پہنتا تھا, اٹھتا تھا, بیٹھتا تھا, چلتا تھا, اس کے جذبات کیا تھے, وہ کیسا, اس کو پورا کور کیا. اس کے بعد اس نے وہ فلم بنائی وینگوک کے اوپر, سمجھے نا. اور اس فلم کے اندر مجھے پہلی بار پتہ لگا کہ وینگوک کی اصل جو لائف تھی وہ کیا تھی, وہ کس طرح, وہ بالکل سادہ. اس کے ہاتھ پیر پینٹوں سے بھرے رہتے تھے, پینٹ پھٹی ہوتی تھی کہیں سے, کبھی کہیں سے کرتا پھٹا ہوتا تھا, مگر وہ پاگلوں کی طرح پینٹنگ کرتا تھا, پاگلوں تھا. اور کسی نے اسے کہا کہ یار یہ پینٹنگ چھوڑ دو, کوئی اور کام کرو. اس نے کہا پینٹنگ میری زندگی ہے, زندگی میری لائف ہے, میری لائف ہے, لائف. میں اگر پینٹنگ چھوڑتا ہوں تو میں مر جاؤں گا, میں پینٹنگ چھوڑ سکتا ہوں. بورن آرٹسٹ ایسے ہوتے ہیں, بورن آرٹسٹ, ٹرو لیجنڈ. ہاں جب وہ کسی چیز کو کنسیو کرتا تھا, جب وہ کسی جگہ پہ کھیتوں میں, پہاڑوں میں, وہ رہتا ہی نیچر میں تھا, وہ شرم نہیں جاتا تھا. جہاں کھیت ہوتے تھے, پہاڑ ہوتے تھے, دریا ہوتے تھے, سمندر ہوتے تھے, وہ ان جگہوں میں رہتا تھا اور وہاں بیٹھ کے پینٹنگ بناتا تھا. اور وہی شخص جس کی پینٹنگ شروع میں اس کے ہوتے ہوئے کوئی نہیں خریدتا تھا, اس کے ہوتے ہوئے, اس کے مرنے سے پہلے لوگوں نے جو ہے اس کو جو ہے پینٹنگ اس کی خریدنی شروع کی اور وہ دنیا جہان میں مشہور ہو گیا. بتائیں اس کے بھائی نے کہا پیرس آ جاؤ, یہ وہ. ہاں اس کے جنگل میں ایک دن اس کے بھائی نے اسے کہا, وینگوک کے بھائی نے کہا, وہ اس کا بھائی سے بہت پیار کرتا تھا, بہت زیادہ, بہت امیر تھا اور یہ بہت غریب تھا. تو اس نے کہا, وہ اس کو پیسے بھیجتا تھا جب وہ جاتا نا, تو اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے, اب وہ اس کو پیسے بھیجتا تھا. اس زمانے میں وہ فرینک ہوتے تھے, تو وہ اس زمانے میں اس کو پیسے بھیجتا تھا. اس کے اس حساب سے بھی 200 یورو, 200 فرینک, 300 فرینک بہت ہوتے تھے. تو وہ امیر تھا نا, دوست بھیجتا تھا, تو وہ اس سے گزارا کرتا تھا اور صرف پینٹنگ کرتا تھا, کوئی کام ہی نہیں کرتا تھا نا بھائی. اس کا اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا صرف پینٹنگ کے اوپر ہوتا تھا. وہ کہتا تھا اور کچھ دنیا میں اور کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ کہتا تھا نیچر خدا ہے اور خدا میں ہوں, مطلب میں جو ہے, اگر تم نے نیچر زندگی دیکھنی ہے, نیچر دیکھنی ہے تو نیچر از گاڈ اینڈ گاڈ از می. ہاں یا وہ کہتا تھا کہ نیچر از گاڈ اور گاڈ از نیچر, یہ بولتا تھا. تو وہ اس کے بیچ میں وہ کیا نام ہے دے رہا تھا. اس کے بھائی نے اسے کہا, یار بھائی پیرس آ جاؤ اور یہاں زندگی گزارو, تو میں مکان لے دیتا ہوں, اپارٹمنٹ لے دیتا ہوں. یعنی وینگوک کے کپڑوں میں پیون لگے ہوتے تھے, پیون لگے ہوتے تھے اس کے, وہ غریب, مطلب وہ ہمیشہ اس کے کپڑے پھٹے ہوتے تھے اور وہ پینٹ سے انگلیاں بھری جاتی تھیں, پینٹ سے انگلیاں بھری ہوتی تھیں پاؤں تک, کیونکہ وہ پاؤں سے بھی کام کرتا تھا, ہاتھ میں پاؤں سے بھی کام کرتا تھا. اس کے بھائی نے اسے کہا کہ بھائی تو یہ سب چھوڑ دے, آ جا پیرس آ جا اور میں تجھے اپارٹمنٹ لے دیتا ہوں, تجھے نوکری لے دیتا ہوں تمہیں. اس نے کہا مجھے کھلی ہوا نیچر سے نکال کے پنجرے میں بند کرنا چاہتے ہو, میں تو پنجرے میں بند ہو جاؤں گا. کیونکہ وہ گیا اپنے بھائی کو ملنے کے لیے پیرس. اچھا تو پیرس میں گیا ہو تو اس کی بیوی نے کہا, اس کے بھائی کی بیوی نے کہا, اس کا بچہ بھی تھا نا, اس نے کہا کہ بھائی اپنے دیوروں کی طرح کہ ادھر آ جاؤ, تمہاری ہیلپ کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, سمجھے نا. مگر جنائے والا وہ نہیں ہے, وہ کافی لمبی اسٹوری ہے, 2 گھنٹے کی وہ فلم ہے. اور جب وہ مرا, وہ کیسے مرا؟ ہاں یہ سوال بڑا اچھا ہے کہ اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی وینگوک کی, جب وہ ینگ تھا. ہاں جب وہ ینگ تھا تو مطلب 35-40 کی 40 کی 40 کی 70 سال کا تھا نہیں. ہاں بس تو وہ نا اس کی پینٹنگ سے لوگ بڑے جلتے تھے. ایک دن وہ اسی طرح جنگل کے اندر, بغیرہ جنگل کے اندر وہ پینٹنگ کر رہا تھا, اتنے میں 2 لڑکے نا کھیلتے ہوئے آئے, ہوں گے کوئی
بائیس سال کے، اکیس سال کے، اس سال کے بڑے لڑکے، ان کے ہاتھ میں تھی پسٹل، وہ اپنے باپ کا پسٹل لے کے تو کھیلنے نکل گئے. جب انہوں نے وین گوگ کو دیکھا کہ پینٹنگ کر رہا ہے تو اس پہ انہوں نے چھیڑ چھاڑ شروع کر دی، مستیاں کر دی، اس کی پینٹنگ کرا دی، یہ کر دی. اس کو اس نے منع کرنا شروع کیا کہ بھائی بعد آ جاؤ، میری پینٹنگ دیں اور میں بڑی محنت کی ہے، مت کرو. کیونکہ وہ آپ بتاتے ہیں کہ کافی غصے والا بندہ تھا. ہاں، بہت جٹری تھا، غصے والا تھا اور بہت ہی چڑچڑا پن والا بندہ تھا. مطلب وہ کسی کا لحاظ نہیں کرتا تھا، وہ جو بھی اس کے ذہن میں ہوتا تھا وہ بول دیتا تھا. تو خیر وہ جناب اس کے کیا کہتے ہیں، انہوں بچوں نے جو ہے وہ جب چھیڑ چھاڑ کی تو اسے منع کیا. اسی دوران ان کے ہاتھ میں پسٹل تھی، وہ چل گئی اور وہ اس کے جو ہے سینے میں لگی گولی. گولی کھانے کے بعد وہ جنگل میں پینٹنگ کر رہا تھا. ہاں، جنگل میں پینٹنگ کر رہا تھا، تو اس لیے وہ تقریباً 2 کلومیٹر تو 3 کلومیٹر وہ پیدل گیا شہر تک کہ بھائی کوئی پتہ کوئی سب سب بچے تو بھاگ گئے نا. بالکل، اب اس کو سنبھالنے والے تھے نہیں، اب کوئی بندہ نہیں تھا. چلتا ہوا چب بچارا جا کے شہر کے اندر گرا، شہر کے اندر گھسے گرا. لوگوں نے اٹھا کے اس کو جو ہے نا ہسپتال پہنچا دیا، اس کے بھائی کو بلایا پیرس سے. تو بہت وہ ٹریجک سین ہے. اس کے بعد اس نے کہا کہ پتہ نہیں میں بچتا نہیں بچتا، لیکن اس نے کہا کہ میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں. اس کا بھائی بھی اسے کہتا ہے میں بہت تم سے پیار کرتا ہوں. تو اس کے بعد پھر وہ ڈاکٹر نے کہا یہ مشکل ہے، کیونکہ اس زمانے میں ڈرپ شپ نہیں ہوتی تھی نا، سمجھے نا، وہ بلڈ دینا یہ وہ یہ نہیں ہوتا تھا، سمجھے نا. تو وہ زمانے میں کہا ہوتا تھا یہ ڈرپیں لگنی یہ وہ. تو وہ نائے والا بےچارا اس کی وہ بیڈ بیڈ پہ اس کی جان چلی گئی. اور جب وہ فوت ہو، جب وہ جنازہ گر، ہاں جب وہ فوت ہوا، اس کے ارد گرد، اس کے باکس کے ارد گرد جب پینٹنگ رکھیں، لوگ افسوس کرنے آئے. ہر بندہ اس کی پینٹنگ اس وقت خرید کے جا رہا تھا. وہاں سے وہ پھر اس کا روح شروع نہیں، اس سے پہلے شروع ہو گیا تھا جب اس کے بھائی نے لالوف میں اس کی میوزیم پیرس میں لگوایا نا، وہ اس کی ایگزیبیشن لگائی، تو لوگ وہیں سے ہی وہ اٹریکٹیو ہو گئے تھے اور انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ مزید اور چاہیے. یہ بتائیں کہ جب اس کی ایگزیبیشن لگانے کی بات کی تو لالوف والوں نے کیا کہا، جو ہر لیجنڈ کے ساتھ کرتی ہے دنیا، انہوں نے کیا کہا اس کو؟ ہاں، جب وہ لالوف میں جو ہے نا آلریڈی جو ہے بہت ہی کلاس کے لوگ اور بہت ہی زبردست پینٹروں کی پینٹنگ لگی ہوئی تھی جو دنیا دیکھنے آتی تھی اور خریدتی تھی، تو وہ اس وہاں جگہ نہیں مل سکتی تھی. تو اس لالوف کے جو ڈائریکٹر نے کہا کہ یار تمہاری بھائی کی پینٹنگیں کون خریدے گا، یہاں تو بہت کلاس کلاس کی پینٹنگ ہیں، بہت کلاس کلاس کے لوگ ہیں. تو اس نے کہا بھائی پیسے میں دے رہا ہوں، ہال مجھے تم دو. بالکل، ہاں تو میں اس کو پینٹنگ لگاتا ہوں. بالکل، اگر بک گئیں نہ بکیں تو میں لے جاؤں گا واپس، اور پیسے بھی میں دے رہا ہوں. بالکل. اس نے وہ جناب اس کو لیا، اور لینے کے بعد اس نے لگائی پینٹنگ. یقین کرو کہ گھنٹے کے بیچ میں وہ ساری پینٹنگ بک گئی، اور پھر ڈیمانڈ آئی کہ ہمیں مزید جو ہے پینٹنگ چاہیے، جو کہ اس کے بھائی نے پھر اس کے بھائی کو بتایا، وانگا کو بتایا کہ پینٹنگ کی ڈیمانڈ آئی تو بناؤ پینٹنگ. اور تو اسے پھر پینٹنگ بنانی شروع کی، جس میں وہ اسے کافی ساری پینٹنگ بنا لی تھی، لیکن جب وہ کنٹینیو پینٹنگ بنا رہا تھا اس وقت پھر وہ اس کو گولی لگی. اور وہ بندہ جو لیجنڈ تھا وہ کھجل خوار ہوتا پھرتا تھا، سمجھے نا. اور اس کو ان لوگوں نے جو ہے نا یہ جو پیرس کے جو بڑے بڑے آرٹسٹ ہیں اور یہ جو مافیا جو ہے وہ بلاک کیا ہوا تھا، اس کو پوری طرح بلاک کیا ہوا تھا. لیکن جب اس کی آئی چڑھ، اس کی کوئی روک نہیں سکا، کوئی نہیں روک سکا. پھر وہ اس طرح اٹھا وہ کہ لوگ پیرس سے لے کے باہر کی دنیا کے لوگ جو ہے اس کی پینٹنگ کی ڈیمانڈ کرنے لگے شروع ہو گئے. مگر اس کی بدقسمتی کہ جس وقت ڈیمانڈ شروع ہوئی اس کی وہ کیا نام ہے ڈیتھ ہو گئی. اس بات کا لب لباب یہ ہے کہ دنیا کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جس کی جڑ قدرت نے لکھ چھوڑی ہے، اس کے سامنے جتنی مرضی رکاوٹیں کھڑی کرو، وہ جلد یا بدیر اپنی جڑ پہ پہنچ جاتا ہے. ایسا ہی ہے، چاہے وہ جیتے جیتے، چاہے مرتے مرتے، مرے وہ اپنی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے. اپنی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے جس کی قدرت، جو ریئل لوگ، ریئل لیجنڈ ہوتے ہیں. ہاں، اور جن کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کر کے ان کے راستے بند کیے جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں بڑے کامیاب ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ، یہ ہسٹری ہے وین گوگ کی بھی، سو لوگ کی بھی ہوگی ہسٹری، جو واقعی ریئل لیجنڈز ہیں، لیجنڈز
جو کہ جن کا ایک نام لو تو وہ ساری دنیا میں ان کو لوگ جانتے ہیں, اس کو لیجنڈ بولتے ہیں نا. بالکل ایسے ہمارے ملک میں کوئی لیجنڈ نہیں ہے نا, کسی کو کوئی دنیا میں نہیں جانتا, کوئی لیجنڈ نہیں ہمارے ملک میں, کوئی سب ٹٹو پنجو ہیں اور سب اور زبردستی کے لیجنڈ بنے ہوئے. ہاں زبردستی لیجنڈ بنے ہوئے, زبردستی کرسیوں بیٹھے ہوئے. مطلب یہ کہ جو انٹرنیشنل لیول پہ کوئی بات کرے, ہاں وہ لیجنڈ ہوتا ہے, وہ لیجنڈ ہے جس کو دنیا جانے, ریکگنائز کرے. تو اس طرح سے جیسے کہ میں مثال دیتے ہیں کہ یہ نہیں کہ ایسے لوگ کہیں اور پیدا نہیں ہوتے, ہوتے ہیں. اب نیلسن منڈیلا مشہور ہے, سمپل لیجنڈ ہے وہ, پوری لیجنڈ ہے وہ, بھی ایک تھرڈ کلاس کنٹری کا بندہ ہے نا. ہاں اس طرح, لیکن ہمارے ملک کو کوئی لیجنڈ نہیں ہے, کیونکہ سارے کے سارے آج بھی ہمیشہ سے جو سیٹوں پہ بیٹھتے ہیں وہ نغلے ہوتے ہیں لوگ. وہ لیجنڈ ہو ہی نہیں سکتے, وہ اپنے کو لیجنڈ کہلواتے ہیں. کوئی بھی لے لو, آرٹسٹ لے لو, چند دن اسکرین پہ آ جانے سے اور چار لوگ جان لیں آپ کو, اس لوگ یہ سمجھ ہوئے تھے کہ وہ لیجنڈ بن گئے. نہیں ہوتا, ہوتا یہ کہ جب آپ مر جائیں, ختم ہو جائیں, کئی لوگوں کے نام لے سکتے ہیں جن کو اب لوگ جانتے بھی, اس کا نام ان کا نام تک نہیں لیتے, ان کو وہ جانتے تک نہیں ہے. سب ملک کے اندر ٹٹو پنجو لوگ جانتے ہیں, تو ملک کے اندر جاننا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے نا. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ لیجنڈ کیا ہوتا ہے. پکاسو, وین گوگ, گوئتے, کتنے لوگ ہیں, بہت لوگ ہیں, بہت لوگ ہیں. تو مقصد جو کہنا کہ نا کہ یہ کتنی اچھی اپنے بات بتائی ہے وین گوگ کے بارے میں, اٹس ویری انٹرسٹنگ. کہ اور وہ لوگ درویش ہوتے ہیں. ہاں درویش, ان کو پیسے سے کوئی لگاؤ نہیں ہوتا, پیسے والا کبھی لیجنڈ نہیں ہوتا. آپ مجھے آج کسی ایک کا نام بتائیں پیسے والا جس کا نام جو کہ وہ لیجنڈ ہو. نہیں, کھرب پتی لوگ ہیں نا دنیا میں, گئے اس سے پہلے بھی چلے گئے, کھرب لوگ کھرب کھرب پتی لوگ جو ہیں اس دنیا میں آئے اور چلے گئے. آج تک ان وہ کسی لیجنڈ میں ان کا نام آتا ہے, نہیں آتا نا. اس کا مطلب پیسہ آپ کو لیجنڈ نہیں بنا سکتا, آپ کو آپ کا فن, آپ کی کوالٹی, آپ کا ہنر بناتا ہے. اس میں بھی اگر آپ آؤٹ اسٹینڈنگ ہیں تو یہ ایک بہت بڑی پتہ کی بات ہے. کھرب پتی لوگ جو پیسے سے تاریخ میں خرید سکتے ہیں, آج تک کبھی کسی کا نام ہے لیجنڈ میں؟ خیر وہ پاکستان میں تو ہے ہی کوئی نہیں. پاکستان تو خیر کوئی نہیں, ورلڈ میں بھی دیکھ لیں فنکار مشہور ہے, فنکار پیسے والے مشہور نہیں ہیں. ہاں فنکار مشہور ہے, پیسے والا مشہور نہیں ہے, پیسے مشہور کوئی نہیں ہے. اس لیے وین گوگ اگر وہ درویش بندہ تھا, جنگلوں میں رہتا تھا, نیچر سے پیار کرتا تھا, پیمنٹ لگے کپڑے پہنتا تھا, آج اس کی ایک جو وہ ہے اپنا پینٹنگ جو ہے بلینز میں جاتی ہے. ایک پینٹنگ جو ہے وہ بلینز میں لوگ خریدتے ہیں اس کو, بلکہ لوگ خریدنے کا وہ تصور نہیں کرتے. وہ میوزیمز میں جو ہے ان کی بن گئی, کیونکہ ان کی پرائز کوئی پے نہیں کر سکتا. تو یہ ہوتا ہے بھائی جو لیجنڈز ہوتے ہیں. ہم تو بد قسمت لوگ ہیں, خیر میں پتہ نہیں کہاں سے وہ بادشاہ کی بات یہیں کی کرتے رہتے ہیں بہتر ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ایشیا میں, ایشیا کی بات کرتا ہوں, کوئی لیجنڈ نہیں ہے آج تک. بات کرتا ہوں تو بہرحال تو پھر باقی گپ شپ آواز بھی کریں گے, اس کو کرتے ہیں کلوز کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ آغا سن سید اور جمال ٹاکو جرمنی سے.